أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ لرن قرآن لائیو چینل کی جانب سے ہم آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 172 سیکھیں گے تجوید کے ساتھ شروع کرتے ہیں الذین ذی یا مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر خینچ کر پڑھیں گے نستجابو جا الف مدہ ہے بو واو مدہ ہے دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار کے برابر خینچ کر پڑھیں گے لِلَّهِ اللہ کا لام زیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر بھی پڑھیں گے لِلَّهِ وَالرَّسُولِ را زبر کی وجہ سے پور پڑھا جائے گا سو واو مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے میم بعدی نون ساکن کے بعد متحرک با آیا ہے یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں چھوٹا سا میم کتنی یہاں پر قلب ہوگا اکفہ شفوی ہوگا مِن بَعْدِ مَا یہاں پر مد منفصل ہے حروف مدہ کے بعد جب حمزہ بشکل الف دوسرے کلمے کے شروع میں آتا ہے تو مد منفصل یعنی چھوٹی مد لگتی ہے جسے تین الف کی مقدار کے برابر خینچ کر پڑھیں گے اَصَابَهُمُ الصَا الف مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر خینچ کر پڑھیں گے صاد حروف مستعلیہ ہے پر پڑھنا ہے قاف بھی حروف مستعلیہ ہے پور پڑھیں گے را ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے را ساکن بھی پور پڑھا جائے گا ہا وقف کی صورت میں ہا ساکن پڑھا جائے گا یہاں پر وقف مطلق ہے آپ رک سکتے ہیں ملانے کی صورت میں ہا کی حرکت کو بھی پڑھا جائے گا الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين ذي مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر خینچ کر پڑھیں گے احسنو نو واو مدہ ہے دونوں یہاں پر بھی یا مدہ اور واو مدہ دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار کے برابر خینچ کر پڑھیں گے منہم نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آیا ہے اظہار حلقی ہوگا گناہ نہیں ہوگا میم کے بعد واو آیا ہے میم ساکن کے بعد اظہار شفوی ہوگا گناہ نہیں کریں گے وَتَّقَوْ قَوْ اَوْلِن ہے تھوڑا نرمی کے ساتھ خینچ کر ادا کریں گے قوف حروف مستعلیہ میں سے ہے پر پڑھا جائے گا آج جیم ساکن پر قلقلہ ہوگا رن ر دو پیش کی وجہ سے پور پڑھا جائے گا عظیم ضی یا مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر خینچ کر پڑھیں گے ض حروف مستعلیہ میں سے ہے لہذا پور پڑھا جائے گا میم ساکن پڑھا جائے گا وقف کی صورت میں وقف بالاسکان ہوگا مد العارض وقفی ہوگا تین سے پانچ الف کی مقدار کے برابر خینچ کر وقف کریں گے اور یہاں پر وقف تام ہے آیت مکمل ہوتی ہے لہذا یہاں وقف کریں للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم آج کا سبق ہمارا یہاں تک ہے ایک بار میں ملا کر پڑھتا ہوں الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم صدق الله العظيم آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی اپنا خیال رکھیں دعاؤں میں یاد رکھیں ٹیک کیئر خدا حافظ